اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام آج کی بات، اور میں ہوں مظہر بخاری۔ آج کی بات میں دو معزز مہمان میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، اور آپ سب ٹیلی فون کال پہ مجھے جوائن کر سکتے ہیں۔ پاکستان کی تازہ ترین صورتحال پہ آج ہم گفتگو کریں گے۔ ویسے تو ظاہر ہے جتنے بھی پردیسی پاکستانی ہیں، میں سمجھتا ہوں پاکستان میں بسنے والے لوگ شاید اتنے پریشان نہیں ہوتے جتنے ہم لوگ یہاں بیٹھ کے پریشان ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے حالات بھی کچھ ایسے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی، اس کے بعد کی جو صورتحال ہے پاکستان میں، مختلف پارٹیز کے لوگوں کی، مختلف پارٹیز کے لیڈر کی جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہیں، اظہار یکجہتی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن ایسا کیوں ہے کہ ہم اس وقت ہی کیوں یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں اکٹھا ہونا چاہیے جب ہمارے سر پہ کوئی آفت آن پڑتی ہے، کوئی سانحہ ہو جائے، وہ چاہے پشاور کے کسی اسکول کا سانحہ ہو یا کوئی دہشت گردی کا کوئی اور انسیڈنٹ ہو، جب کوئی اتنا بڑا سانحہ ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں خیال آتا ہے جی نہیں، تو ہم تو بسیجتے قوم سارے کے سارے اکٹھے ہیں، چاہے کوئی کسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، چاہے کوئی سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، چاہے کوئی مذہبی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، ہم سب اکٹھے ہیں۔ لیکن یہ بات ہمیں پہلے یاد کیوں نہیں آتی کہ ہم اکٹھے ہیں؟ کہاں کہاں پہ اکٹھے ہیں، کہاں کہاں پہ ہمارا اختلاف ہے، یہ ہمیں طے کرنا ہوگا۔ آئندہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آج ہیں، کل کو امریکن صدر کوئی دوسرا آ جائے گا، لیکن وہ امریکن صدر ہوگا۔ ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں جب ہم افغانستان میں جا کے جنگ لڑتے ہیں سوویت یونین سے؟ ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ یہ جنگ ہماری نہیں، یہ جنگ امریکہ کی ہے؟ جب ہم دہشت گردی کے خلاف ہم کہتے ہیں جی کہ یہ جنگ، اب ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ ہماری ہے، لیکن اس وقت یہ جنگ ہماری شاید نہیں تھی جس وقت ہم نے یہ جنگ لڑنی شروع کی۔ 60,000 لوگوں کی قربانیاں دیکھے، جن میں ملٹری فورسز، پیرا ملٹری فورسز، اور کتنے ہی انوسنٹ معصوم بچے، بوڑھے، ہماری بہنیں، مائیں، بازاروں میں لوگ شاپنگ کرتے ہوئے شہید ہوئے۔ اتنی قربانیاں دینے کے بعد ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں قربان ہونے کے لیے، مرنے کے ہم آپ کو پیسے پے کر رہے ہیں۔ کیا ہم صرف اس لیے ہی پیدا ہوئے ہیں اس ملک میں؟ اس پہ آج ہم گفتگو کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ سابق وزیراعظم محترم میاں محمد نواز شریف صاحب نے پنجاب ہاؤس میں ایک پریس کانفرنس کی، جس کو وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ پریس کانفرنس نہیں تھی، بس ایک بیان تھا جو ہم نے پڑھ کے سنا دیا۔ میرے ساتھ جو موجود مہمان ہیں جناب میجر شبیر حسین صاحب، آپ پہلے ان کو دیکھ چکے ہیں میرے پروگرام میں، سر بہت شکریہ آپ کا۔ اور میرے دوسرے مہمان انتہائی سینئر صحافی نوائے جنگ جی، یہ یو کے کا سب سے جو فیمس اخبار ہے اس کے چیف ایڈیٹر ہیں، اور ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں جناب اعجاز افضل صاحب۔ میجر صاحب، میں آپ سے شروع کرنا چاہوں گا۔ پہلے تو مجھے صرف یہ بتائیے کہ کیا ہم واقعی اکٹھے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بخاری صاحب، آپ نے بہت خوبصورتی سے یہ بیان کر دیا کہ ہم کیوں اس مقام پہ آ کے اکٹھے ہو جاتے ہیں، یا اس مقام پہ آ کے ہمیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ہم نے اکٹھے ہونا ہے، یا یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ بھی ویسے میں سمجھتا ہوں یہ بھی شکر کی بات ہے کہ ایٹ لیسٹ یہاں پہ آ کے تو کچھ تھوڑا سا کہیں نہ کہیں کچھ چیزیں آپ کو موو کرتی ہیں۔ انفارچونیٹلی آپ نے بہت اسٹریٹ سا کوشچن مجھ سے کیا کہ کیا ہم واقعی اکٹھے ہیں۔ ہم اکٹھے تو آج تک میرا نہیں خیال کہ ہم نیشن کے طور پہ اپنے آپ کو بنا سکے ہیں۔ ہم بہت سے فرقوں میں، بہت سی نسلوں میں، بہت سی اور قوموں میں جو ہیں بٹے ہوئے ہیں۔ آج تک کبھی ہم نے اپنے معاشرے کی اس اعتبار سے کبھی اس کی آبیاری نہیں کی کہ کسی طریقے سے ہم اپنے آپ کو پاکستانی کہلوائیں۔ ہاں، جب بھی مصیبت آتی ہے تو پھر ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوتا، جس طرح سے آپ نے کہا کہ چاہے وہ زلزلہ آ جائے، آفتیں آ جائیں، کوئی کسی کی طرف سے حملہ ہو جائے، تو پھر اور کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ ادروائز ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ہم کر کیا رہے ہیں، ہمارے لیے اچھا کیا ہے، ہمارے لیے برا کیا ہے۔ جب ہم اپنی ہی ذات کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں تو پھر آپ خود ہی یہ سوچنے پہ مجبور تو ضرور ہو جاتے ہیں کہ جناب کیا آپ کسی اور کے ساتھ بھی سنسیئر ہو سکتے ہیں؟
मेरे ख्याल में सबसे पहले हमारे लिए ये ज़रूरी है ये जानना कि हमारे लिए अच्छा क्या है और हमारे लिए बुरा क्या है। उस चीज़ का तयन हमें कोई या तो करने नहीं देता या हम खुद से नहीं करते। मैं इसकी बुनियादी वजह ये जो आपने बात की बात के साथ, हमारे पास च्वाइस कहाँ रह जाती है, क्योंकि च्वाइस उसके पास होती है जो मुकम्मल इंडिपेंडेंट होता है। जब आप बहसीत पाकिस्तानी आज़ाद शहरी के सर, जब आप शाम को खाना खाते हैं तो उस खाने में अगर अमेरिकन डॉलर्स की मिलावट होती है तो आप कैसे सोच सकते हैं कि आपकी भी कोई च्वाइस है। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन ये कौन करेगा, ये करना तो आपने खुद ही है ना। अल्लाह ताला ने तो हर इंसान को एक ही तरीके से पैदा किया और इंडिपेंडेंट पैदा किया। ऑब्वियसली उसकी डिपेंडेंसी तो होती है, जब आप बढ़ते हैं पलते हैं फूलते हैं तो साथ साथ आप अपनी नशोनुमा करते हैं, उस मुआशरे के हिसाब से चलते हैं। तो मेरे ख्याल में बुनियादी प्रॉब्लम हमारे मुआशरती निज़ाम में है, हमारी परवरिश में है। मैं कई दफ़ा ये अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ, आपको पता है पहले भी मैं ये करता हूँ, मैं कभी कभी कहता हूँ कि हम में कोई मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है, अल्लाह मुझे माफ़ करे, लेकिन जिस सेंस में ये मैं बात कर रहा हूँ, तो वो जिस तरह से वो कहते हैं जनाब टोयोटा की यारस में ये मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है, इन सबको वापस बुलाया जाए और फिर इसका जो क्लच है वो उसको सीधा करके वापस भेजा जाए, तो वही वाली बात है। हमें कोई बुनियादी ऐसा नुक्ता है जहाँ पर हमें रियली बहुत ज़्यादा फिक्र की ज़रूरत है, और उसको जब तक आप सही नहीं करेंगे उस वक्त, अगर आपको इस बात का इदराक नहीं होगा कि हक क्या है और बातिल क्या है, उस वक्त तक आपकी समझ का सही तौर पे आप उसका तयन नहीं कर सकते। एजाज साहब, बरतानवी साम्राज्य से तो हमने छुटकारा हासिल कर लिया 1947 में, उसके बाद अगर हमने कौम को गिरवी रखना था अमरीकियों के पास, तो मेरे ख्याल में बरतानिया कहीं बेहतर था अमरीका से, क्या कहना चाहेंगे आप? बिल्कुल सही आपने कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुखारी साहब, अनफॉर्चुनेटली 1947 से के लेके बाद से लेके अब तक हमने आज़ादी तो हासिल कर ली, लेकिन हम अपने ही लोगों के हाथों गुलाम बन गए। हम जो तवक्कुआत कर रहे थे, जो कायद आज़म का अलामा इकबाल का ख्वाब, कायद आज़म का पाकिस्तान, वो जिस मकसद के लिए हमने ये पाकिस्तान बनाया था, वो हमारे जो सियासतदानों ने उसे गड़ा खोद के कहीं दफन कर दिया। 47 से लेकर आज तक की आपकी पूरी तारीख देख लें, अच्छे लीडर भी आए, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो एक अच्छा लीडर आया, उसने हमें एक वीएन दिया, एटम का तोहफा दिया, नए पैकेजेस दिए, सारी चीज़ें दी, लेकिन उसके बाद ये सिलसिला चलता रहा। हम लोग कहीं आकर फौजी हुकूमतों को ब्लेम करते रहे, कहीं हम आके जमहूरी रवैयों को ब्लेम करते रहे, और ये इल्ज़ामात दर इल्ज़ामात का सिलसिला आज तक जारी है। हम आज तक यही मुतय्यन नहीं कर पाए कि हमारी सिमत कौन सी है, हमने किस सिमत की तरफ जाना है, और शायद उसकी वजह यह है कि सियासी पार्टियों ने वो किरदार अदा नहीं किया जो उनके अपने मंशूर में होता है। मैं समझता हूँ कि कोई भी सियासी जमात या कोई भी तंजीम जब बनाई जाती है तो उसके अंदर उस मुल्क के अवाम की फलाह बहबूद को मद्देनजर रखा जाता है, लेकिन बदकिस्मती यही है कि वो सियासी तंजीम जो लोग चलाते हैं और जो लोग मंशूर बनाते हैं वो उस मंशूर पर अमल क्यों नहीं कर पाते, और शायद वही वजह है कि आज मुल्क को एक गड़े में धकेल दिया गया है। आज बैठकर अगर ट्रंप ने बैठकर ये हमें एक ट्वीट कर दिया, और ये मुसलसल जारी और सारी है, जिस दिन से उसने हुकूमत संभाली हमारे मुल्क में बहुत शोर मचा कि जी ट्रंप क्योंकि सही सदर नहीं है तो लिहाजा जनाब उसने ये कर दिया। सर आपकी बात कंटिन्यू रहेगी, लेकिन मेरे साथ एक कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। सर लाइव टीवी पे डिबेट चल रहा है, बात करनी जी। बात हो रही है आपकी, कौन सा बोल रहे हैं और कहां से बोल रहे हैं? जी अर्शद बोल रहा हूं जी, मैनचेस्टर से। जी जी जोर सा फरमाइए। हां जी, बात यह है कि पाकिस्तान में कोई आज तक मुसलमान है ही नहीं है, अगर मुसलमान होते तो ये झूठ ही ना बोलते, रोज सुबह आगे झूठ बोलते हैं सियासी, इन्होंने क्या किसी के साथ करना है? तो आप शासकदानों को कहेंगे ना जी कि सारे पाकिस्तान को तो नहीं कह सकते? शासकदान सब को कह रहा हूँ ना, उन्होंने पाकिस्तान को आज तक चलाया है ना। ठीक है, अगर ये ठीक तरह चलाते तो आज
نہ امریکہ میں دھمکی دیتا نہ کوئی دوسرا ملک دیتا. ٹھیک ہے, اگر ہم اچھے ہوتے. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہونا چاہیے, حل کیا اس کا ہونا چاہیے؟ ان سب کو ہٹا دینا چاہیے, ملک کوئی اچھے آدمی کے پاس جانا چاہیے, آرمی کو کوئی چیف آ جائے. پھر پرویز مشرف صاحب کو دوبارہ لیں. پرویز مشرف صاحب کی ضروری تو نہیں ہے, ہمارے ملک میں اچھے لوگ ہیں, کوئی پرائیویٹ آدمی آ سکتا ہے, اسے آگے لے آئیں. دیکھیں جھوٹ جو روز صبح جھوٹ بولتا ہے. آپ انگلینڈ میں رہتے ہیں, $1 بلین کسی کے پاس ہو, وہ 20 سال میں کبھی بھی ملٹی بلینئر نہیں بنتا. کیسے یہ بن گئے ہیں, کیوں نہیں کوئی روکتا ہے؟ بہت شکریہ صاحب. جی اجاز صاحب. جی تو میں بات کر رہا تھا کہ ہمارے ٹرمپ کے بیان کی پر بڑا واویلا ہوا, اور ایک طرف یہ رائے کہ جی کیونکہ ٹرمپ ایک جس دن سے اس نے حکومت سنبھالی وہ پاکستان کے خلاف بیانات دے رہا ہے. کیا ہیلری کلنٹن آتی تو کیا وہ ایسے بیانات نہ دیتی؟ سر مادی کا کون سا پریزیڈنٹ ایسا آیا ہے آپ کے سامنے کلنٹن سے لے کے اس سے پہلے؟ انڈیا میں جا کے وہ ڈانس کرتے ہیں, پاکستان میں آ کے وہ آنکھیں دکھاتے ہیں, جو ہی وہ بارڈر کراس کرتے ہیں ہمیں آنکھیں دکھانی شروع کر دیتے ہیں. صدر تو صدر رہ گیا امریکی, ہمارے پاس تو ان کا کوئی نائب صدر آ جائے, ان کا کوئی چیف آف آرمی اسٹاف آ جائے, کوئی چھوٹے سے چھوٹا آفیسر آ جائے, جس طرح ہم ان کو شاہانہ وہ پروٹوکول دے رہے ہوتے ہیں, جب وہ سامنے آتے ہیں تو وہ ہمیں آنکھیں دکھا رہے ہوتے ہیں. بخاری صاحب کتنی مزے کا خیز بات ہے, بڑی جذباتی قوم واقعہ ہوئے ہیں. باراک اوباما آیا, آپ کو یاد آیا, یاد ہوگا کہ جی باراک اوباما حسین ہے جی, یہ اس کا سر نیم حسین ہے, یہ مسلمانوں کے لیے پوری قوم چڑھ دوڑی کہ جناب مسلمان جی صدر آ گیا. لیکن کیا سر وہ سب سے پہلے امریکی ہے, امریکی ہے. ٹھیک ہے جی, ہم لوگ جو ہیں ہم لوگ یہ بات نہیں سوچتے کہ ہم پاکستانی وہ سب سے پہلے امریکی ہیں. اچھا میرے صاحب, جو سب سے جو مزے کی بات ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پاکستان کو دھمکی ایسے وقت میں دے رہے ہیں جس دن نیو ایئر کے موقع پہ شمالی کوریا کے جو لیڈر ہیں وہ اپنی قوم سے خطاب فرما رہے ہیں نئے سال کا, اور انہوں نے اوپن لکھا اور کہا اس کو تھریٹ نہ سمجھیں, میرا جو آئٹم اور جو میزائل ہے وہ میرے ڈیسک پہ پڑا ہوا ہے, امریکہ ہمیں جنگ کی وہ دھمکیاں نہ دے, ہمیں پتا ہے کہ امریکہ ہمارے اوپر اٹیک کر ہی نہیں سکتا کیونکہ وہ ہمارے نشانے پہ ہے. ایسے موقع پہ کہ شمالی کوریا کو ٹرمپ سب جواب دیتے, شمالی کوریا کی بجائے وہ پاکستان کو کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ جو پیسے ہم نے دیے ہیں اس کا حساب کتاب ہمیں, تو مطلب کیا ضرورت ہے ہمیں, کیا اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہے گا کہ ہم ان سے لیتے رہیں ڈالر؟ سوویت یونین کے معاملے میں جناب ہم نے اپنے لاکھوں لوگ جو ہیں لاکھوں جانے قربان کی, اس کے بعد ہمیں کیا ملا کہ وہ جو دے کے گئے ہمیں افغانی مہاجرین جو آج تک پاکستان کے سر پہ سوار ہیں, جنہوں نے پاکستان میں کلاشن کوف کلچر ہیروئن کیا نہیں ہوا آپ کے سامنے, اور وہ تحفہ دے کے جناب امریکہ بہادر اپنے گھر جا کے بیٹھ گیا, جو طالبان اس وقت آج احسن اقبال صاحب بڑے جذباتی انداز میں سپیچ فرما رہے تھے کہ جناب آپ نے ہمارے مدرسوں میں جو سلیبس دیا, ہمارے اسکولوں میں آپ نے وہ لٹریچر جو ہے جو سلیبس دیا وہ مجاہدانہ, مطلب ہے کہ جو آپ نے تعلیم آپ نے دی مدرسوں میں, یعنی کہ وہ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو مجاہد اور طالبان ہے یہ آپ کے پیدا کرتے ہیں. بھائی وہ تو سوویت یونین کے بعد چلے گئے اس جنگ کے بعد, تو آپ اپنے مدرسوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے تھے؟ آپ اپنا سلیبس ٹھیک نہیں کر سکتے تھے؟ آپ اپنے اسکولوں کے سلیبس کو ٹھیک نہیں کر سکتے تھے؟ دیکھیں بخاری صاحب, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ جتنے قصوروار ہم ہیں اتنا ہم کسی دوسرے کو اس کا قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے. جب تک, وہی میں نے پہلے بات کی تھی کہ جب تک ہم خود اپنی ذات کے ساتھ سنسیئر نہیں ہوتے, ہم اس چیز کا ادراک نہیں ہوتا کہ ہمارے لیے صحیح کیا ہے, ہم اپنی پالیسی میکنگ جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کے نہیں بناتے, تو اس وقت تک چیزیں تو ٹھیک نہیں ہوں گی. ہم نے کوئی چیزیں ٹھیک نہیں کی, ہماری دور اندیشی کہیں نہیں نظر آتی, ہم نے کبھی اس کی فال آؤٹس کو نہیں خاطر میں لائے. ایک پرسنل ویم پہ کسی ایک انڈیویجول کی پرسنل ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, ارسپیکٹو کہ وہ ملٹی ڈکٹیٹر ہے یا پولیٹیکل ڈکٹیٹر ہے, بیکاز یہ بھی سارے ڈکٹیٹرز ہی دکھائی دیتے ہیں آپ کو. وہ جو بھی کوئی آیا ہے ہم نے اس کو, میں وہ جو پہلے بات کر رہا تھا بدقسمتی سے, میں اس کو صرف ایسے نہیں دیکھ رہا کہ پولیٹیکل لوگ یا یہ لوگ جو ہیں یہ ایکسپلائٹرز ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ معاشرتی طور پہ ہم میں کچھ ایسی خامیاں ہیں جن کا ہمیں سدے باب کرنے کی بہت
अशद ज़रूरत है, अगर हम उनकी तरफ तवज्जो नहीं देंगे तो आप देख लें अब कई मकामात पे, ख़ासकर हसन निसार जैसे जो स्कॉलर्स हैं वो इस पे बहुत आइडेंटिफाई करते हैं कि मुआशरा किस लेवल पे गिर चुका है, किस किस चीज़ों को, और आपने उन तमाम गलत चीज़ों को स्लोली एंड ग्रेजुअली एक्सेप्ट कर लिया है एंड दे हैव बिकम पार्ट ऑफ योर प्रैक्टिस। ऐसा नहीं है कि आप, अगर हम लोग याद करें हमारे बचपन में अगर किसी का नाम लिया जाता था कि फलां सेशन जज जो है उसने रिश्वत ली है तो वो बड़ा मतलब एक अचंभे की बात होती थी। अब अगर कोई ऐसा पता चले कि जनाब ये फलां बंदा जो है ये राशि नहीं है तो उसको बहुत अचंभे से देखा जाता है। तो सोसाइटी ने उन तमाम चीज़ों को जो उसकी जो आप कहें कि इन्हतात हुआ है सोसाइटी का वो तो बहुत वाजे है। तो जहाँ तक एजाज अफजल साहब ने भी इसका जिक्र किया कि ये दूसरा पहलू ये है कि ये सिर्फ ट्रंप की बात नहीं है, आपको ये थ्रेट्स ये सारी चीज़ें हमेशा से आ रही थी, हमेशा आपको स्नप किया जाता था। पाकिस्तान सर, पाकिस्तान की मदद के बगैर क्या सोवियत यूनियन के खिलाफ अमेरिका जंग जीत सकता था? नहीं, लेकिन अमेरिका को इस चीज़ का इदराक है, उसको पता है, उसकी लीडरशिप ऐसे लोगों के पास है जिनको पता है उनके मुल्क के लिए क्या बेहतर है, किसको किस तरीके से यूज करना है। बात तो यहीं पे आ जाती है, यानी कि वो समझता है कि कुछ रोटी वाले हैं कुछ सोटी वाले हैं। एब्सोल्युटली, यानी कि पाकिस्तान को वो समझता है कि इनको डंडा दिखाओ और इनसे मनवा लो जो कुछ मनवाना है आपने। देखिए आप अनफॉर्चुनेटली आप तो खुद अपनी कीमत बहुत कम लगाते रहे हैं हमेशा से। आप अगर मुआशरती तौर पे अपने आप को देखें तो आपको एहसास होता है कि हर शख्स इररिस्पेक्टिव वो कौन है, हर शख्स जो है वो इस बात के लिए तैयार होता है कि से अमेरिका की बात करें कि जनाब आप हमें हुक्म करें, हम आपके लिए क्या काम करें, आप हमें अपना कुछ कहें, जो भी पॉलिटिकल लीडरशिप है या जो भी कुछ है। तो वो हर शख्स जब इस तरीके के काम में सबसे आगे बढ़ चढ़ के उनका गुलाम बनने की तैयारी में बैठा है तो फिर वो उसको उसी तरीके से यूज करेंगे ना, तो वो आपको यूज कर रहे हैं। अब के साथ ठीक है, सियासतदानों पे तो हम तनकीद करते हैं। पिछले दिनों एक स्टेटमेंट आई थी साबिक प्रेसिडेंट की तरफ से, जनाब मोहतरम परवेज मुशर्रफ साहब, उनसे जब सवाल किया गया कि जनाब ये जो आपने 20 करोड़ का आपने फ्लैट इधर लिया दुबई में, लंदन में आपने इतनी महंगी प्रॉपर्टी आपने बाय की, ये पैसा सारा कहाँ से आया? क्या एक जनरल जब रिटायर्ड होता है तो उसके पास इतनी दौलत होती है? तो उन्होंने ओपन वर्ड में ये बात की कि जी मेरे, मुझे तो पता नहीं है, वो सऊदी अरब वाले मेरा बड़ा एहतराम करते थे, मुझे अपना भाई समझते थे, तो मैं एक दिन सो रहा था तो रात को मेरा डोर नॉक हुआ, कोई सऊदी एम्बेसी के लोग आए, उन्होंने कहा जी अपना अकाउंट नंबर दे दें, उन्होंने मेरा अकाउंट लिया और सुबह एक खतीर रकम जो है वो मेरे अकाउंट में ट्रांसफर कर देगी सऊदी अरब की तरफ से। राहील शरीफ रिटायर्ड होते हैं तो वो जाके नौकरी कर लेते हैं सऊदी अरब में जाके। तो मेरा मकसद है कि जब हम मुलाजम ही उनके हैं, अब ये हमें क्या पता कि सऊदी अरब वो अपने खजाने से पैसे दे रहा है या अमरीकी डॉलर लेके दे रहा है, क्योंकि वो तो एक एक सबसे बड़ा इतिहादी है इस वक्त दुनिया में, अमेरिका का अगर कोई इतिहादी है या इसराइल है या सऊदी अरब है। वो तो बुखारी साहब चाहे सऊदी अरब हो या अमेरिका हो, इट इज रेलेवेंट, ये तो कोई बात ही नहीं बनती। मतलब ये तो अब कौम को सोचना चाहिए ना, चाहे मैंने तो आपसे पहले ही कहा कि ये सोशल प्रॉब्लम है, इट इज इररिस्पेक्टिव के पॉलिटिकल लीडरशिप है या मिलिट्री लीडरशिप है या कोई भी शख्स है, जब तक कौम में ये अवेयरनेस नहीं आती कि हम लोग अपने साथ सही नहीं कर रहे और हमने इन तमाम लोगों का इररिस्पेक्टिव के वो कौन है, हर किसी को आंसरेबल होना चाहिए इन तमाम बातों के लिए, चाहे वो परवेज मुशर्रफ है, चाहे वो राहील शरीफ है, चाहे वो नवाज शरीफ है, हूसोएवर, ये तो आप जब तक इस लेवल पे नहीं आएंगे आपकी चीजें ठीक नहीं हो सकती। जैसा हम इस ये जो ज़ारा थ्रेट है ये हमें भी पता है कि डोनाल्ड ट्रंप कुछ नहीं कर सकता, लेकिन इससे हमने निकलना कैसे है? मतलब है कि हमारे पास सोल्यूशन क्या है? क्या रशिया हमारे ऊपर रिलाई कर सकता है, क्योंकि हम सोवियत यूनियन को तबाह कर चुके हैं? हाउ इज पॉसिबल कि इंडिया के मुकाबले में वो पाकिस्तान को चूज करेगा, या चाइना क्या मुतबादल हमारे पास है कि धार है कि हम हमें वो कॉरिडोर के ऊपर हम लगे हुए हैं कि जी वो एक हमने दे दिया चाइना ने एक बहुत बड़ा पैकेज, लेकिन वो चाइना का मफाद पहले हमारा बाद में है। क्या उस मफाद से हट के चाइना इतना पावरफुल है कि हमें वो सपोर्ट कर सकता है अमेरिका के खिलाफ? मेरा ख्याल है कि
ہمیں خطے کی صورتحال دیکھتے ہوئے چوائسیز دیکھنی پڑیں گی کہ ہمارے پاس چوائس کیا ہے. سر ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. انڈیا سے ہمارے تعلق خراب، چائنا سے ہمارے، اپنا ایران سے ہمارے تعلق خراب ہے، افغانستان سے ہمارے تعلق خراب. ایک چائنا پہ آپ پوری دنیا کو چھوڑ کے انحصار کیسے کر سکتے ہیں؟ نہیں، پوری دنیا کو آپ، پوری دنیا کو آپ نہ چھوڑیں، آپ صرف امریکہ تک رہیں. دیکھیں اس وقت وہی میں نے بات کی نا کہ آپ کو چوائس نہیں ہے آپ کے پاس. اگر آپ صرف اپنے ریلیشنز جو ہیں، یہ جو سٹیٹ ہے، دنیا کی بات اس لیے کی کہ جو افغانستان میں جنگ ہو رہی ہے طالبان کے خلاف، صرف امریکہ نے وہ جنگ نہیں لڑی، آپ کی نیٹو فورسز نے وہ جنگ لڑی. ٹھیک ہے جی. اب جو نیٹو فورسز میں جتنے بھی نیٹو میں کنٹریز ہیں جی، وہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے فوجی مر رہے ہیں جی، اگر امریکہ یہ کر رہا ہے کہ جو لوگ مار رہے ہیں وہ پاکستان میں سیف ٹھکانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب ظاہر ہے جس کا مرتا ہے اس کو تو تکلیف ہوتی ہے نا سر. صرف امریکن تو نہیں مرے، اس میں دوسرے ممالک کے فوجی بھی مرے ہیں. تو اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ابھی تک یہ جنگ اگر نہیں جیت سکے، آپ نے اتنا، ہم نے پیسہ ضائع کر دیا، ویپن ضائع کیا، اسلحہ ضائع کیا، بندے مروائے آپ نے، اور اگر ہم ابھی تک ناکام ہیں افغانستان میں، تو اس کے پیچھے سارا کچھ پاکستان کے اوپر ہے، کیونکہ پاکستان ان لوگوں کو سیف ٹھکانے دیے ہوئے. سر بات یہ ہے کہ آپ ریئلسٹکلی اگر دیکھیں اس چیز کو، آپ یہ چیزیں، وہ جتنے بھی تمام ممالک ہیں، ایون برطانیہ میں ہیں، میں کئی لوگوں کو ملا ہوں جو جا کے جنگ لڑ چکے ہیں افغانستان کے اندر، اور جو فوجی وہاں سے واپس آئے ہیں، آپ یقین کریں وہ ریئلائز کرتے ہیں اس چیز کو کہ وہاں پر جو جنگ لڑی جا رہی ہے وہ اس کے حق میں نہیں ہے. یہ تو حکومتیں مسلط کر رہی ہیں نا. اب برطانیہ کا جو اگریمنٹ ہے امریکہ کے ساتھ، یا دوسرے جو جتنی بھی جنگ لڑی ہے افغانستان پھر باقی ممالک کے اندر، نیٹو کے وہ لوگ اور وہ جو وہاں، آپ دیکھیں نا، آپ سوشل میڈیا بھی آپ دیکھ لیں، بے شمار فوجیوں کے بیانات آتے ہیں کہ دے آر ناٹ ہیپی. انہیں پتا ہے کہ یہ دیکھیں نا، یہ ایک پورٹریٹ ہے صرف امریکہ کا، جو پاکستان کے متعلق اگر آپ اس کو پورے آپ دنیا کے ساتھ ریلیٹ کر دیں، وہ نہیں ہے. انفارچونیٹلی بات یہاں پہ ختم ہوتی ہے کہ ہماری جو خارجہ پالیسی ہے، ہماری خارجہ پالیسی ہمیشہ سے ناکام رہی ہے. سر ناکام تو اس کی چیز ہوتی ہے جب ہم نے کہا آج تک خارجہ پالیسی برائی کا. آپ یہ دیکھیں نا، جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کے تو اب چوتھا سال ختم ہونے کو والا ہے، اور اب انہوں نے وزیر خارجہ مقرر کیا ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ خارجہ پالیسی میں ظاہر ہے کہ ایک ٹیم ورک ہوتا ہے، کوئی ایک شخص چاہے، ٹھیک ہے وزیر اعظم کے پاس وہ عہدہ رہا، لیکن آپ نے ایک اسٹینڈنگ کمیٹی بنائی ہوئی ہے خارجہ امور کی، کیا اس میں جتنے لوگ ہیں کیا وہ کیپیبل لوگ ہیں؟ کیا کبھی کسی نے کوئی ایسی پرپوزلز آپ کو دی ہوں کہ جی آپ اپنی خارجہ پالیسی میں ڈیبیٹ ہوئی ہو کبھی خارجہ پالیسی کے اوپر آپ کی پارلیمنٹ میں؟ کچھ نہیں ہے. اگر کیبنٹ میں یا کچن کیبنٹ میں بیٹھ کے اگر آپ خارجہ امور چلائیں گے تو پھر ظاہر ہے یہی ہوگا. بخاری صاحب صرف خارجہ امور پہ نہیں، جو امور مملکت ہیں آپ اس کی صورتحال دیکھ لیں. خارجہ امور تو چلو ہم اس کو کہتے ہیں کہ ہم نے انٹرنیشنل لیول پہ ہم نے کیا بات کرنی ہے، ہم نے کیا پالیسی اختیار کرنی ہے، ہم نے کسی کے بیان کے اس کے جواب کے اندر ہم نے کیا بیان دینا ہے. امور مملکت کا حال کر دیکھنا. اور جو آج کی جو پریس کانفرنس کی ہے میاں صاحب نے، وہ اس قدر مزہ کا خیز وہ بیانات ہیں کہ آپ وہ سنیں. جو میری ابھی پاکستان میں بات ہوئی ہے کچھ میڈیا کے دوستوں سے، تو وہ جس طرح انہوں نے پورٹریٹ کیا، اور اسپیشلی اس وقت کے اوپر جب پوری مجھے آپ کی بات جو ہے مختوری کاٹ رہا ہوں، مجھے وہ پانچویں جماعت کا بچہ یاد آتا کہ کلاس میں ہم ایک دوسرے کو بلیک میل کرتے تھے کہ اگر کوئی چیز کھا رہا ہوتا تھا تو اس کو کہتا تھا کہ مجھے بھی دے دو ورنہ میں نے او گل تیری دس دینی ہے. تو آج میاں صاحب نے وہاں پنجاب سے بیٹھ کے کہا جی میں وہ ساری باتیں پھر بتا دوں گا. جی جی. اچھا اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کس کو کہہ رہے تھے کہ کون سی باتیں چھپا کے بیٹھے ہوئے میاں صاحب، کہ ایک ہیڈ آف اسٹیٹ جو تین بار بندہ رہ چکا ہے اس طرح کی باتیں کرے گا بالکل تو کیا پلے رہ جائے گا. بالکل جیسے آپ نے بچے کی مثال دی، وہ سیم اس سے پہلے مثال ہی آتی ہے کہ وہ پاکستان میں تماشا نہیں لگاتے، وہ آخری دم تک لوگوں کو اکٹھا کیے رکھتا ہے کہ میرے کو پٹاری چ میں چیز کرنے لگا ہوں جو سب نکلے گا ہونی. تو وہ یہ کہ اینڈ پہ کچھ بھی نہیں نکلتا. یہ کارل میرے ساتھ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھاری صاحب، کیسے مزاج ہیں؟ جی الحمدللہ بالکل ٹھیک. جی نواز بٹ عرض کر رہا ہوں پیرس سے. جی بٹ صاحب فرمائیے. جی شرکاء محفل، سب سے پہلے شرکاء محفل اور ناظرین کی خدمت میں اسلامی عقیدت، اس کے بعد السلام لیاقت علی خان شہید کی حکومت سے لے کر آج تک پاکستان کے ضمیر فروش اور بے حص حکمران امریکہ کی پالیسی پر گامزن ہیں. اور پھر مشرق پاکستان کا ایک تحفہ ملا ان کو
جس احمد فلیٹ کا جھانسہ دے کر امریکہ نے کردار اچھا ذلیل منافقت کا کردار ادا کیا, انڈیا بھی اس میں شامل ہے. تو یہ جب ہماری حکومت کو گورنمنٹ کو پتا ہے, جب ہمارے جتنے بھی سیاسی لیڈر ہیں یہ بنے ہوئے ہیں, یہ امریکہ پتا ہے ان کو امریکہ توتا چشم چشم ہے, تو پھر اس پر اعتماد کیوں کرتے ہیں؟ امریکہ کا میں نے نام نہیں رکھا ہوا بازی صاحب کہ شٹل کاک, یہ امریکہ جو ہے نا شٹل کاک ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر. تو صرف اور صرف خود غرضی پر یہ جو قائم ہے, اس کی خود اپنے مفاد ہو اغراض ہو تو پھر ٹھیک ہے. اور ایک سوال میں کرنا چاہتا ہوں جی. کہ ہم اپنی خارجہ پالیسی کیوں درست نہیں کرتے, جس کو کہتے ہیں آزاد خارجہ پالیسی. آزاد خارجہ پالیسی آزاد ملکوں کی ہوتی ہے, پہلے آپ اپنے آپ کو بحثیت قوم آزاد کروا لیں, اس کے بعد خارجہ پالیسی کی باتیں کریں گے. بہت شکریہ. لیکن کون آئے گا خمینی سے؟ جیسا امام آ جائے تو پھر تو میں کرنا بیارے نیارے ہو جائے. اللہ رحم کرے, امید میں دنیا قائم ہے, آپ دعا کریں. جی اعجاز صاحب. جی تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اب آپ یہ جو آپ نے دیکھا ان کا آج کا بیان, اس قسم کی صورتحال میں جب آئی ایس پی آر کے میجر غفور بھی ہمیں ایک اندیا دے چکے ہیں کہ امریکہ کسی وقت بھی ون سائڈڈ کاروائی کر سکتا ہے, اور پوری قوم کو تیار قسم کا ایک میسج بھی دیا انہوں نے ریسنٹلی, اور اس کے بعد ٹرمپ کے اوپر سے یہ والا جو اس کا ٹویٹ آیا ہے, اس کے اوپر جب پوری قوم, پوری سیاسی جماعتیں جو ہم ابھی میجر صاحب نے بات کہی کہ ہم کم از کم اس بات پہ تو ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں کہ پاکستان کی کہ جب سالمیت پہ کوئی بھی حملہ ہوگا ہم ساری پوری قوم, سیاسی پارٹیاں, پاکستان کے جتنے بھی عوام ہیں وہ سارے اس پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں گے دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے. تو اس موقع کے اوپر آپ ہمیں اپنا گھر صاف کرنے کی بات کر رہے ہیں, اور اپنا گھر کس نے صاف کرنا تھا؟ حکومت تین مرتبہ تو وزیر اعظم آپ رہ چکے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی اس ناکامی کو در حقیقت تسلیم کر رہے ہیں کہ آپ نے اپنے جتنے بھی سیاسی آپ کے ادوار گزرے ہیں, آپ کی حکومتیں گزری ہیں, آپ نے جو اندر والا چیزیں صاف کرنی تھی وہ آپ صاف نہیں کر سکے. حالانکہ اس بات کو بھی میں کاٹتا ہوں کہ نہیں, آج کی جو آپ کی پریس کانفرنس تھی وہ ہونی بتانی چاہیے تھی, آپ اگر اپنے آپ نااہل تو ہو چکے ہیں, لیکن آج کے اس پلیٹ فارم پہ آج کی اس پریس کانفرنس میں آپ کو یہ بتانا تھا کہ بھائی ہم نے ضرب عصب کیا, ہماری عام فورسز نے یہ کردار ادا کیا, ہم نے یہ علاقے کلیئر کرایا, وزیرستان میں ہم نے ایک طویل نہ ختم ہونے والی جنگ لڑی, 70,000 لوگوں کی ہم نے شہادت کی, قربانیاں کی, اور چلیں تین ادوار تو آپ کے تھے نا. اگر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتا ہے کہ جی 35 بلین جو ہم نے وہ دیے ہیں تو اس کا حساب دیں نا, اسے بتائیں کہ جناب یہ رقم یہاں پہ خرچ ہوئی ہے, اور وہ جو رقم کی بات ہے وہ ایک سپورٹ فنڈ ہے دہشت گردی کے لیے, وہ کوئی ہم نے کوئی اپنے ترقیاتی کاموں پہ خرچ نہیں کیا, وہ اگر ہوا ہے تو ہماری آرم فورسز پہ یوز ہوا ہے, ہمارے بارڈرز پہ یوز ہوا ہے, ان علاقوں میں جہاں پہ وہ کیا ہے وہ امریکن کی سپورٹ کے لیے ہم نے کیا. آپ کو پتا ایک بات کا جی کہ پاکستان میں, دوسرے ملکوں میں بھی ہوگا شاید, لیکن جی پاکستان میں جس علاقے میں شوگر مل ہوتی ہے جی, اس شوگر مل کو ہر سال بجٹ میں ایک خطے رقم ملتی ہے روڈز کے لیے, کیونکہ اس شوگر مل میں گنا آتا ہے. اب وہ گنے کو جو ٹرانسپورٹ جو ٹریکٹر ٹرالی ٹرکس جو بھی آتا ہے ان کو سہولت دینے کے لیے, کیونکہ روڈ ٹوٹ پھوٹ ٹوٹ پھوٹ جاتی ہے, جتنی ٹریفک نیٹو فورسز کی گزری ہے ہمارے روڈ سے, اتنے پیسوں سے وہ صرف روڈ بھی ریپیئر نہیں ہو سکتی. یہ جو بات کر رہے ہیں ٹرمپ صاحب, اگر آپ دیکھیں کہ جتنی ہیوی ٹریفک گزری ہے, جتنے وہ ٹرالر اور ساری کراچی سے لے کے طور خیبر تک جتنی ٹریفک گزری ہے, ظاہر ہے کہ پوری جگہ آپ لڑ رہے ہیں نا وہاں سے, اور مطلب میجر صاحب تو ملٹری میں رہے ہیں, انہوں نے دیکھے ہیں کہ یہ جو سکیم پہ صرف آئے نا ایک یونٹ آئے تو پورے علاقے کی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں, اور اتنی ہیوی ٹریفک ان کی پوری جنگ جو ہے وہ پاکستان سے لڑ رہے ہیں, اور یہ جو رقم دے رہے ہیں اسے تو صرف پشاور کی سڑکیں نہیں آپ جی بنوا سکتے. بالکل صحیح. تو مطلب ہے کہ آپ ہمیں یہ تھریڈ کر رہے ہیں, تو وہی ہے نا جی کہ اس کا بات وہی ہوتی ہے کہ جب ہمارے سیاستدان اور ہمارے عوام ایک وہ شعور کی منزل ہے وہ ہم آج بھی طے نہیں کر پائے, ہم لوگ بن حیصل قوم انہیں اپنے سر پہ ہم نے مسلط کیا, اور ہم یہ تسلیم کر چکے ہیں کہ آئندہ انہی لیڈروں کے ساتھ, یہی ہمارے مسیحا ہیں, یہی ہے, اور انہی کے ساتھ ہم نے گزارنی ہے زندگی, اور یہی جو انہوں نے اصول و ضوابط انہوں نے طے کرنے ہیں, ہم اسی اصول و ضوابط کے مطابق ہم نے آپ کو متعین کر لیا, آپ کو ذہنی طور پہ ہم نے تیار کر لیا.
ریئیکشن کیا ہے میجر صاحب اس کا جو ٹرمپ صاحب کا جس طرح کا سٹیٹمنٹ آیا ہے؟ مطلب ہے کہ اس بات میں یہ تو کوئی ڈگی چھپی بات نہیں, امریکہ کو بالکل کلیئر پتہ ہے اس بات کا کہ پاکستان کی گورنمنٹ ہمیشہ سے امریکن پپیٹ رہی ہے, لیکن پاکستان کی غیور عوام ہمیشہ اینٹی امریکہ رہی ہے. مطلب کہ امریکہ کے عوام کے خلاف نہیں ہے, ہم امریکن پالیسیز کے خلاف رہی ہے پاکستانی عوام. اس طرح کی سٹیٹمنٹ دیکھے بجائے اس کے کہ آپ ہمدردیاں حاصل کریں, ایک خطے میں آپ جا کے جنگ لڑ رہے ہیں, تو یہ ایک پڑھی لکھی بات ہے, ایک ڈپلومیٹک جو انداز ہے وہ اپنانا چاہیے کہ اگر آپ افغانستان میں جا کے جنگ لڑ رہے ہیں, افغانی جو وہاں پہ جو پرامن شہری ہیں ان کے دلوں میں, پاکستان کے شہریوں کے دلوں میں جہاں سے آپ گزر رہے ہیں ان کے دلوں میں مطلب آپ کے لیے محبت ہونی چاہیے, لیکن آپ الٹی نفرت پیدا کر رہے ہیں ان کے دلوں میں جہاں سے آپ نے گزرنا ہے, تو ظاہر ہے پھر آپ کے اوپر پتھراؤ ہی ہوگا نا, اور کیا ہوگا, یا لوگ گندے انڈے پھینکیں گے آپ کے اوپر. آپ جب جان بوجھ کے آپ اس طرح کی نفرتیں پیدا کر رہے ہیں, اس کا سر میں جواب لوں گا آپ سے, لیکن ایک کالر میرے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ماشاء اللہ پروگرام اچھا. میں میجر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ مشرف صاحب کے دور میں بھی میجر تھے تو مشرف صاحب نے پہلے افریقہ سے ڈیل کر لی تھی. آج بچے بچے جانتا ہے کہ امریکہ والا ٹاور اسرائیلیوں نے گرایا ہے, یہ بات بالکل صاف ہر کو پتا ہے. تو میجر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ مشرف نے اپنے 3.5 ارب ڈالر لے لیے اور اوپر ہی ڈیل ہو چکی تھی یہاں کے امریکہ اخباروں نے چھاپا تھا کہ پاکستان پہ قبضہ ہونے والا ہے, تو وہ جو اس وقت کی آرمی تھی اس پہ مشرف پہ ٹونی بلیئر پہ اور بش پہ یہ جنگی یہ مجرم ہیں, ان سب پہ مقدمہ چلایا جائے. بہت شکریہ جناب آپ کا. جی میں جیسا اگر آپ رسپانس کرنا چاہتے ہیں. جی جی ڈیفینیٹلی آئی وڈ سپورٹ ہیم. آبویسلی جو بھی کوئی جس نے بھی غلطیاں کی ہیں, جو جب ایٹ دی ہیلم آف افیئر ہوتے ہیں جو آپ کی تقدیریں لکھتے ہیں, ان کو آنسریبل ہونا چاہیے, ان کو وہ ساری چیزوں کا جواب دینا چاہیے. میں تو اس کے حق میں ہوں جیسے بھی. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب بول رہے ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی بخاری صاحب. جی جی عرض کر رہا ہوں سر. لڑکا صاحب بول رہے ہیں آپ کا پروگرام. جی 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 لڑکا صاحب سنائیں. ٹھیک ہے جی اللہ پاک کا شکر ہے, بہت دنوں کے بعد آپ کی زیارت ہوئی ہے ماشاء اللہ. بہت شکریہ جی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و سلامتی دے. کوئی بات کرنا چاہیں گے پروگرام کے حوالے سے آپ؟ جی میں صرف آپ کا پروگرام ہی دیکھ رہا ہوں, بہت اچھا ہے. آپ کو آپ کے ساتھ شیخ اعجاز افضل صاحب بیٹھے اور بھائی صاحب بیٹھے, ان کو اور آپ کو سلام. بہت شکریہ جی. اب ہم سولوشن کی طرف آؤں. مطلب کہ ظاہر ہے کہ ہم کریٹیسائز تو صرف نہیں کر سکتے, اب تو موت اگر آپ کے سر پہ کھڑی ہے تو آپ نے دیکھنا کہ اسے آپ بچ کیسے سکتے ہیں. سب اس میں تو مطلب کہ ظاہر ہے سیکھتے قوم ہم یہ بات تو ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ ہمارا امریکہ کچھ بگاڑ سکتا ہے. اگر شمالی کوریا اکڑ کے بیٹھا ہے تو پاکستان بھی اتنا گیا گزرا نہیں ہے. لیکن یہ ہوش کے ناہل لینے والی بھی بات جو ہے نا, یہ بھی کسی حد تک ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم نے جو کانٹے بکھیرے ہیں اپنی راہوں میں, ان کانٹوں کو کیا ہم چنیں گے یا کوئی دوسرا آگے چنے گا؟ کبھی کوئی دوسرا شخص تو آ کے آپ کے کام نہیں کیا کرتا بخاری صاحب, یہ تو آپ نے جو بھی کچھ کرنا ہے خود ہی کرنا ہے. اور میں یہاں پہ تھوڑا سا یہ ضرور کہوں گا کہ ہمیں بہت زیادہ بدگمانیوں کا شکار بھی نہیں ہونا چاہیے. ہم بہت جذباتی قوم ہیں, پہلے اعجاز افضل صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا, تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں آپ کو بڑی پریگمیٹیکلی ان کو ریزالو کرنے کی ضرورت ہے, آپ کو بہت پریکٹیکل ہونے کی ضرورت ہے. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں, تو ہم تو سب کچھ مرنے مارنے کے لیے تیار ہیں, تو پھر اف دیٹ بی دا کیس تو وہ اپروچ بہت سوئسائڈل ہوتی ہے, وہ میرے خیال میں ہونی نہیں چاہیے. ہمیں اپنے آپ کو سیدھا کرنے کی ضرورت ہے. آئی ایم شیور کہ ان تمام چیزوں کو اگر آپ اس سارے سلسلے کو تھوڑا سا ایک اور اینگل سے بھی دیکھیں, آپ کو یاد ہوگا ہم نے پہلے بھی اس کا ذکر کیا کہ یہ گیدڑ بھبکیاں, یہ سنبس, یہ سارا کچھ ہمیں ہمیشہ سے آتا رہا ہے. آپ نے خود جو بات کی ہے آپ مطلب کہ اسی کو آپ نفی کر رہے ہیں, اور میں بالکل آپ کے ساتھ ہوں اس بات پہ کہ ہم صرف اس کو گیدڑ بھبکی نہیں کہہ سکتے. میں وہی ابھی بھی ڈرون ان کے آزادانہ طور پہ دیکھو کہ ہمارے ملٹری جہاں چاہے جس وقت چاہے ہم ان کا ڈرون مار گرا سکتے ہیں. دیکھیں یہ بات پہلے مشرف صاحب کے دور میں بھی جو ہمارے ایئر فورس کے جو چیف تھے انہوں نے کہا تھا, لیکن
ہمیں آج تک یہ ضرورت نہیں ہوئی کہ ان کے ہم ڈرون کو ہم گرائیں. اور انہوں نے جو بات کیا ٹرمپ صاحب نے کہ جناب جو طالبان کا لیڈر ہے اور جو حقانی گروپ کا جو لیڈر ہے وہ پاکستان میں چھپا بیٹھا ہے, اور ہمیں جو ہی کوئی سراغ ملا پاکستانی کچھ بھی کر لیں, ہم نے جیسے جا کے اسامہ کو مارا تھا اب اسی طرح آ کے ان کو بھی ماریں گے. اس پرٹیکولر بات کو میں مطلب آئی ایم شیور پاکستان آرمی اور پاکستان ایئر فورس, پاکستان آرم فورسز نے سب سیکھا ہے. جو بھی اسامہ والا انسیڈنٹ ہے آئی ایم شیور, اگر نہیں سیکھا تو بہت بدقسمتی کی بات ہوگی, بٹ آئی ایم شیور کہ سیکھا ہے اور ابھی اتنے غافل نہیں ہوں گے. اگر ایسا کچھ ہوگا تو دیر از نو ادر پاسبلٹی ادر دین رسپونڈنگ ٹو دیٹ. ایسا نہیں ہو سکتا کہ پاکستان, جب آپ نے اتنا ہائپ کریٹ کر دیا ہو. دیکھیں میں جو بات کر رہا تھا نا کہ آپ وہ جو بات کر رہے ہیں, دیکھیں کہہ رہے ہیں آپ غافل نہیں ہیں, وہ ہماری ملٹری کو غافل نہیں کہہ رہے, نہیں نہیں وہ کہہ رہے ہیں وہ غافل نہیں ہے بلکہ آپ تو پیرا دے رہے ہیں ان کا. دیکھیں دیکھیں مس پرسپشنز ہو سکتی ہیں, مس کیلکولیشنز ہو سکتی ہیں. یہ جو ٹرمپ ہے یہ اس نے انٹرنیشنل ڈپلومیسی کو ایک نیا رنگ دے دیا ہے. آپ ہم سب جانتے ہیں, اس کے اپنے لوگ یہ جانتے ہیں, بہت اس کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. اس نے کئی ایسی باتیں کی ہیں جو انٹرنیشنلی ڈپلومیسی میں زیب نہیں دیتی, یا اس سے پہلے کم از کم آپ نے نہیں دیکھی. لیکن خاص کر سر ایک بات ٹھیک ہے, اگر اس کی اپوزیشن اس کی مخالفت کر رہی ہے یا چند لوگ اس کی پارٹی کے, دیٹس اے ڈیموکریسی. لیکن آپ یہ دیکھیں یروشلم کے معاملے پہ یونائٹڈ نیشن میں جس طرح سٹینڈ دیا امریکہ نے, اس کا مطلب ہے کہ جو ٹرمپ سب کہتے ہیں وہ صرف اکیلے ٹرمپ نہیں ہے, وہ امریکن پالیسی ہے. دیکھیں امریکہ جو ہے بخاری صاحب, اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے, امریکہ سپر پاور ہے اور اس سے زیادہ پاورفل اور کوئی کنٹری ہے نہیں. ٹھیک ہے, اب جس کسی نے بھی کیلکولیشن کرنی ہے وہ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے کیلکولیٹ کرے گا. دیٹس وائی میں نے کہا کہ بدگمانیوں کا بھی شکار نہیں ہونا چاہیے. گیدڑ بھبکیاں جا میں نے آپ سے کہا کہ گیدڑ بھبکیاں تو دیکھیں یہ وار آف نروز ہوتی ہے. آپ بہت سی باتیں کہتے ہیں, جس طرح سے آپ نے پہلے ذکر کیا نارتھ کوریا کے کم جونگ سون کا کہ اس نے یہ سارا کچھ کہا, اور اب آپ دیکھیں کیا چل رہا ہے اور کتنی تذلیل ہو رہی ہے ٹرمپ کی اس معاملے میں. بیکاز نارتھ کوریا کے لیے تو ایسا کچھ نہیں ہے ٹو لوز, وہ تو آلریڈی انڈر دی سینکشنز ہیں, ان کے لیے تو وہ ساری چیزیں ہیں نہیں. تو انڈر دو سرکمسٹانسز اگر مثال کے طور پہ ان کی بھی مس کیلکولیشنز ہو سکتی ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے اسامہ کے وقت یہ سارا کچھ کر لیا تھا تو ابھی بھی ایسا ہوگا, بٹ آئی ایم شیور پاکستان از فار مور الرٹ دین واٹ اٹ واز بفور اور فار مور پریپیئر آن دیٹ گراؤنڈ, بٹ پاکستان وڈ ناٹ وانٹ ٹو گو ٹو دیٹ اسٹیج. یہ ساری چیزیں جو ہیں اس سے پہلے بھی آپ کو بہت سی وارننگز آتی ہوتی تھیں. اس سے پہلے ٹویٹر نہیں ہوتا تھا, اس سے پہلے سوشل میڈیا نہیں ہوتا تھا, لوگوں کو یہ پتہ نہیں چلتا تھا. سوشل میڈیا اور ٹویٹر پہ آپ نے بات کی تو میں جلدی سے ایک جو آخری ہمارا پوائنٹ ہے وہ میں ریز کرنا چاہوں گا, اجاز صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گا. یہ جو ایران کا سینیریو سامنے آیا جی, ہمارے لیے خطرے کی بات یہ ہے کہ بلوچستان میں جو ظاہر ہے کہ ہم کچھ بھی کہتے رہے جی کہ ہماری ڈیموکریسی بڑی کامیاب چل رہی ہے, وہاں پہ حکومت چل رہی ہے, صوبائی حکومت چل رہی ہے, لیکن اس بات کو کوئی بندہ اگنور نہیں کر سکتا کہ وہاں پہ جو قوم پرست لوگ ہیں اور جن لوگوں نے بندوقیں اٹھائی ہیں وہ ابھی تک اٹھائے پھر رہے ہیں. امریکہ میں جا کے آپ دیکھ لیں کہ بلوچستان کی آزادی کے بینر لگے ہوئے ہیں, سوئٹزرلینڈ تک لگ گئے ہیں. سو ایران کی اگر صورتحال کشیدہ ہوتی ہے تو اس میں بلوچستان کے ان لوگوں کو بہت بڑا فائدہ پہنچ سکتا ہے, کیونکہ ان کی روابط ہیں اور اس بات کا ایران پہلے امریکن اپنا پاکستانی فورسز کے ساتھ اور پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ ایرانی احتجاج کر چکے ہیں باقاعدہ طور پہ. کیا سمجھتا ہوں کہ یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے, اگر تو یہ پروٹیسٹ ہے, مطلب جس طرح ایرانی قیادت کہہ رہی ہے کہ ٹرمپ کو زیادہ پھرتیاں دکھانے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ احتجاج واشنگٹن میں بھی ہوتا ہے, احتجاج نیو یارک میں ہوتا ہے, لندن میں بھی ہوتا ہے, قوم کا حق ہے اپنی قیادت کے خلاف احتجاج کرنا اگر مہنگائی کے خلاف ہو رہا ہے یا جو بھی, تو وہ کہتے ہیں کہ ڈیموکریٹک رائٹ ہے عوام کا. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں, کیونکہ ہم ڈرے ہوئے ہیں, جتنے اسلامی ممالک ایجپٹ ہو, یمن ہو, لیبیا ہو, عراق ہو, سیریا ہو, وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جو بھی احتجاج سے سلسلہ شروع ہوا, اینٹی گورنمنٹ جو لوگ سامنے آئے وہ ان کے پیچھے امریکہ ہوتا, امریکہ ہوتا. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پہ بھی کچھ ایسے عناصر پائے جاتے ہیں؟ دیکھیں جی پشت بنائی تو دیکھیں, امریکہ کی اس وقت تک اگر دیکھا جائے بحثیت مسلمان, اور میرا خیال ہے کہ تمام مسلمان اس بات پہ کامل یقین رکھتے ہیں کہ
مضبوطی کے لحاظ سے، سسٹم کے لحاظ سے ایران ایک سالڈ کنٹری ہے، اور آج تک کبھی اس کے اندر دیکھیں نا، امریکہ نے بے شمار اور بڑے عرصے دراز سے اس میں دھڑائی پیدا کرنے کی کوشش کی، فرقہ بندی وہاں بھی اسٹیبل کرنے کی کوشش کی، حکومتوں کے خلاف انہوں نے جتنی بھی سازشیں کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے. اب یہ جو ہے مہنگائی کا جو یہ اوبویسلی اس کو پیچھے آشیرواد تو حاصل ہوگی، راتوں رات تو نہیں ہوتا نا، کچھ راتوں رات کچھ بھی نہیں ہوتا. دیکھیں نا آپ وہ ایک بڑی مزکا کیس بات لگتی ہے کہ جی انڈے کی قیمت بڑھ گئی ہے لہٰذا جناب یہ شروع ہو گیا ہے، لیکن کچھ نہ کچھ اس کے پیچھے بھی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح میجورٹی ہے ایران کی اور جو صدارتی نظام ہے وہاں کا اور جو سسٹم ہے، وہ میرا خیال ہے کہ وہ امید ہے کہ اس پہ قابو پا لے. ترکی، ایران اور پاکستان نے جو موقف اپنایا، بڑا اسٹرکٹ موقف ان کا سامنے آیا، یروشلم کے جو سٹیٹمنٹ آئی ٹرمپ صاحب کی، کیا یہ اس کا کوئی مطلب ایسا تو نہیں لگ رہا شاخصانہ کہ امریکہ سزا دینا چاہ رہا ہے؟ یہ دیکھیں جی، یہ بڑا بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے آپ کا، اور آپ دیکھیں کہ جس طرح امریکہ کو شکست ہوئی ہے، پہلی مرتبہ اس سٹیج پر پوری مسلم امہ، نہ صرف مسلم وہاں کہ پوری دنیا ایک جگہ پہ کھڑی ہو گئی یروشلم کے مسئلے کے اوپر. اور جس طرح بولڈ، دیکھیں نا پاکستان میں اس میں اپریشیٹ کریں گے کہ جس طرح پاکستان نے بڑا بولڈ اور ایک آگے قدم بڑھ کے انہوں نے ایک سٹیپ لیا ہے، اور ملیہ لودھی کی جو سپیچ تھی وہاں پہ، دیٹ واز مطلب ہے کہ اس کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے، اور اس کے بعد جو سٹیٹمنٹ، اور آج اس کا نتیجہ یہ کہ دیکھیں اسی حساب سے ٹرکی ہے، اور آج جو پرائم منسٹر نے آج فون کیا پریزیڈنٹ کو، ٹرکی کے پریزیڈنٹ نے، اور انہوں نے بھی آج یقین دلایا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، کسی بھی قسم کا کوئی اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ترکی گورنمنٹ ساتھ ہے ہمارے ساتھ. تو اگر یہ دیکھیں نا، خدا کرے کہ یہ اسی طرح ہی کہ امت مسلمہ کو کچھ سمجھ آ جائے کہ ہم کسی ایک بڑے اتحاد کی طرف چلے جائیں، کہ جس طرح ہمارے اوپر اگر ہم کسی جگہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں اور امریکہ جو ہے وہ اس کا ہمارے مخالف جو باتیں کرتا ہے اور جس طرح ہمارے پہ قطرن لگاتا ہے. اور یہ جہاں تک آپ نے ایران کی بات کی، میرا جو ذاتی تجزیہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس پہ جو گورنمنٹ ہے وہ قابو پا لے گی، اور یہ اتنا لمبا نہیں جائے گا، گو کہ آبویسلی اس میں تھوڑا بہت نقصان تو ہوگا. آئی تھنک آج کافی کنٹرول کر لیا، کافی کنٹرول کر لیا. کیا سمجھا مطلب کہ امریکن کا تو ہم کہہ دیتے ہیں، لیکن آپ کو نہیں لگ رہا کہ یہ جو یمن اور بحرین میں سعودی جو انوالومنٹ ہے، وہ سعودیہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر یمن سے ہمارے اوپر میزائل حملے کیے جا رہے ہیں، وہ اب ظاہر ہے کہ یہ ان کی اگر وہ ہو رہے ہیں یا وہ صرف کہہ رہے ہیں، یہ دو چیزیں ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کروا رہا ہے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ کیا سعودی ہاتھ ہو سکتا ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیے جس طرح سے اعجاز افضل صاحب نے بھی یہ کہا کہ اٹ کڈ بی اے بلیسنگ ان ڈسگائز، ٹو بی ویری آنیسٹ، میں بہت یہ جب یہ ابھی الیکٹ نہیں بھی ہوا تھا ٹرمپ، تو میں کہتا تھا ہی کین بی ویری یوزفل، دی کائنڈ آف اے پرسن ہی از، ہی کین مے بی دی سورس آف یونٹی فار اس. لیکن سر ہماری قوم یونٹی کرنے کے لیے بھی تو ظلم کر لی بوٹو جیسا بندہ ہونا جو سب سارے لیے جب آپ کی دیکھیں دنیا میں اس وقت کون سا لیڈر ایسا اسلامی دنیا کا جس کو آپ کیپیبل سمجھتے ہیں کہ وہ پوری دنیا کے تمام سربراہوں کو. میرے خیال میں جب آپ ایک بلی کو بھی جب آپ دیوار کے ساتھ لگا دیتے ہیں تو وہ پنجہ مارتی ہے نا، پھر وہ اور کوئی چارہ نہیں رہتا. مطلب جب آپ پش کر دیتے ہیں اس مکان پہ، ہمارے لوگوں کو اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے کہ سعودی عربیہ جو ہے وہ سورس آف ٹربل ہے مسلمان ملکوں کے لیے. اس نے آج تک کچھ نہیں کیا، وہ جو وہاں پہ رولنگ کلاس کی میں بات کروں، obviously not the public. تو اس اعتبار سے لوگوں میں ایک اویئرنیس کی ضرورت ہے، تو وہ تو ٹولز ہیں ہی ہیں. تو یہ لوگ کسی نہ کسی مقام پہ ان کو اپنے جو اپنی ایشوز ہیں ان کو ایک طرف کر کے ایک جگہ پہ کٹھا ہونے میں کوئی نہ کوئی مدد ضرور ملے گی اس سارے سلسلے میں، اور کوئی ان کے پاس چارہ نہیں ہوگا. یہ بھی ہے فیکٹر کہ ایران میں اگر یہاں پہ وہ آپ نے کہا تھا کہ فرسٹ ایئر کے اس کے ساتھ اس نے یہ سارا کچھ کیا، دیکھیں یہ سارے کوئنسائڈڈ ایسے نہیں ہے کہ ایسے ہی آ گیا یہ سارا کچھ، یہ بہت کیلکولیٹڈ قسم کی سٹیٹمنٹس ہیں، کس مقام پہ دی جاتی ہیں، کہاں پہ دینی ہیں. ایران میں ٹربل ہے، پاکستان کو پریشرائز کرے گا تاکہ پاکستان کو اپنی سائٹ پہ کرے، اس کو کوئی اور وہی والی بات ہے گاجر اور جو کہتے ہیں
ڈنڈا والا سلسلہ جو ہے جو ہمیشہ سے ہمارے ساتھ چلتا رہتا ہے, پھر آپ کو کچھ اور کہیں گے. تو اب اس مقام پہ آ کے ود آل دی سوشل میڈیا اور باقی جتنی اویئرنیس ہے, تو شاید اٹ مے ناٹ بی پاسبل ٹو کنٹین دا پیپل, پبلک اپینین جو ہے, تو وہ اگر آپ کی ڈیموکریسی چلتی رہے, میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ وہ ڈیموکریسی جو ہے وہ اٹ از بیٹر دین دی بیسٹ فارم آف دا ڈکٹیٹرشپ, ورسٹ آف دا ڈیموکریسی, کیونکہ پھر آپ ایک کم از کم پبلک اوپینین جو ہے اس کو گیلونائز کر سکتے ہیں, آپ اس کے ساتھ آپ آگے بڑھ سکتے ہیں, لوگوں میں ایک اتحاد پیدا ہو سکتا ہے, وہ کھڑے ہو جائیں گے کہ جناب یہ اس طرح سے نہیں ہو سکتا, آپ کسی بھی, اٹ ول بی ویری ڈیفیکلٹ فار یور اون رولرس ٹو میک ڈیسیژنز وچ آر اگینسٹ سچ تھنگس. تو میرے خیال میں اٹ کڈ بی اے بلیسنگ ان ڈسگائز. بڑا بڑا اپٹیمسٹک اہم سوال, میں بالکل چھوٹا سا جواب مجھے چاہیے, خارجہ پالیسی جی ایچ کیو میں بنتی ہے یا پارلیمنٹ آف میں بنتی ہے؟ دیکھیں ہماری خارجہ پالیسی انفارچونیٹلی جس طریقے سے ہمارے حالات رہے ہیں جب سے پاکستان بنا ہے بہت انڈیا سینٹرک رہی ہے. کشمیر ہمارا ایک بہت بڑا ڈسپیوٹ ہے اور اس پہ آرمی کا انفلوئنس بہت زیادہ رہا ہے. جب بھی کوئی ایسی چیزیں آئی ہیں, آل دو آئی پرسنلی فیل کہ ہمیں ان تمام چیزوں کو ریزالو کرنے کی ضرورت ہے, جب تک ہم ان تمام چیزوں کو ریزالو نہیں کریں گے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے, تو اس میں آرمی کا ایک انفلوئنس تو ہے. آپ نے ابھی تک کبھی بھی, میں ابھی سنتا ہوں تھنک ٹینکس ہیں, لیکن ان کی کیا کانٹریبیوشن ہے یا اس پہ کیا ڈیبیٹس ہوتی ہیں یا اس پہ کون سے پیپرز لکھے جاتے ہیں, میری نظروں کے سامنے نہیں آئے آج تک بھی. آپ کو پتہ ہے میں ایک امریکن تھنک ٹینک کے ساتھ بھی کام کرتا رہا ہوں, یہ ساری چیزیں جب آپ وہاں پہ دیکھتے ہیں اور وہاں پہ دیکھتے ہیں تو بہت بڑا آپ کو واضح فرق دکھائی دیتا ہے. تو آپ کو ضرورت ہے اس مقام پہ کسی نہ کسی اعتبار سے اس مکان پہ آنے کی جہاں پہ آپ ڈلیور کریں کیا سب اپنی فورن پالیسی انڈیپینڈنٹ. جی ایچ کیو سے ہمیں خارجہ پالیسی نکال کے پارلیمنٹ ہاؤس لانا پڑے گی یا پارلیمنٹ ہاؤس اور جی ایچ کیو کو کمبائنڈ کر کے ایک خارجہ پالیسی جو ہے مرتب کرنے کی فیوچر میں؟ میں جیسے آپ یہ بڑا یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, جیسے میجر صاحب نے کہا نا کہ میں سمجھتا ہوں کہ آرمی نے اس وقت ہی مداخلت کی ہے جب سیولینز لوگوں کی خارجہ پالیسی یا ملکی مفاد کی سمت غلط ہوئی ہے. دیکھیں سر, کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو ہم کہہ دیتے ہیں جی کہ آمریت رضا صاحب کی آمریت 12 سال جناب ہم نے ختم کر دی, پھر ہم نے مشرف صاحب کی آمریت ختم کر دی, کہا یہ گیا ہے کہ ملٹری نے آمریت ختم نہیں کی, صرف لولی پپ دیا ہے کہ اب آپ یہ لیں, آپ پارلیمنٹ ہاؤس چلائیں, ہمارا کام جو ہم نہیں کرتے تھے. یعنی خارجہ امور جو ہے وہ ہمیشہ سے ملٹری کے پاس رہے ہیں اور ملٹری چلا رہی ہے ان کو, جس طرح میجر صاحب نے کہا انفارچونیٹلی, ظاہر کہ ہم انڈیا کے ساتھ ہمارے مال ان کے ہاتھ میں. سو یہ خارجہ پالیسی جو آنے والی گورنمنٹ, اب ظاہر ہے انہوں نے تو اپنے ٹائم ضائع کر دیا, جس طرح بھی آپ نے نہ وزیر خارجہ ملا, کبھی سرتاج عزیز صاحب کو مشیر بنا دیا, بیچارے بزرگ لوگ. آنے والی گورنمنٹ کے لیے جو چیلنجز ہیں کیا سمجھتے ہیں آپ, خارجہ پالیسی بنانے سے پہلے داخلہ پالیسی بنانی ضروری نہیں ہے؟ دونوں ضروری ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں, یا تو سیاسی حکمران اور سیاسی پارٹیاں ٹھیک ہے اس قدر باشعور ہو جائیں, اس قدر علم والی ہو جائیں کہ ان کے پاس ایسے پروگرامز ہوں, خارجہ پالیسی پہ بولنے والے سپوکس پرسن ہوں, داخلی پالیسی اتنی سٹرانگ ہو, تو دین ٹھیک ہے, دین آپ کو ملٹری کے انوائرمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جیسے آپ قومی سلامتی کمیشن ہے آپ کا, اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ اگر خارجہ پالیسی کے لیے یا داخلی پالیسی کے لیے اگر ہماری عسکری قیادت کا یا عسکری فورسز میں سے اگر آپ سلیکٹیو لوگ کر کے بنا لیں تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اصل بات دیکھیں نا, ہمیں سب سے پہلے اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو ملک کے دفاع کے لیے جو بہتر ہے, آخر دیکھیں نا آرمی فورسز ہوں یا ہماری سیکیورٹی ایجنسیز ہوں, ملک کے دفاع کے تو سب سے پہلے وہ سوچتی ہے نا. تو اگر ہم اسی پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہیں, ادھر سیاسی قوتیں بھی بیٹھ جائیں, ادھر ملٹری کو بھی لے لیں, اور آپ مل جل کر ایک خارجی اور داخلی پالیسی بنائیں جس سے ہمارا ایک پاکستان جو ہے ایک مستحکم پالیسی ہو, اور تاکہ ہم جو ہماری جدید دنیا ہے اور جو باہر کی ورلڈ ہے ان کو ایک میسج جائے کہ یہ قوم ایک سٹرانگ قوم ہے, اور کسی بھی کسی قسم کی اگر کوئی ہمارے اوپر کوئی اٹمپٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو ہماری قوم, ہماری سیاسی جماعتیں, ہماری آرمی فورسز, دے آر ریڈی ٹو ڈیفینڈ.
میجر صاحب اجاز صاحب کی بات پہ آپ رسپانس کرنے کے لیے آپ کریں, ساتھ ساتھ یہ بتا دیجیے کہ ہم ایٹم بم کی اکڑ کب تک اور کس کس کو دکھاتے رہیں. میرا نہیں خیال کہ یہ ساری چیزیں کہنے کی ضرورت ہے اور یہ سارا کچھ کرنے کی ضرورت ہے. آپ ایک اٹامک پاور ہیں اور یہ سب کو پتہ ہے, اور خدا نہ کرے کہ ایسے مقام پہ آپ آئیں. آپ کو پروگریسو ہونا چاہیے, بڑا پازیٹیو ہونا چاہیے. تھوڑا سا میں خارجہ پالیسی کا ایڈ کر دوں کہ انڈورس کر دوں بلکہ اس بات کو کہ دیکھیں اگر امریکہ کی بھی خارجہ پالیسی ہے تو اس میں سب سے زیادہ ان پٹ اگر کسی کی ہوگی وہ پینٹاگون کی ہوگی. لائک وائز اگر یہاں کی خارجہ پالیسی ہے تو یہاں کی آرم فورسز کی سب سے زیادہ ان پٹ ہوگی. تو یہ خارجہ پالیسیز ہمیشہ بیسڈ ہی آپ کی ملٹری پاور پہ کرتی ہوتی ہیں. تو فوج کا ایک ڈیفینیٹلی ایک عمل دخل جو ہے وہ رہے گا اور ہونا بھی چاہیے. ہاں اس پہ ڈیلیبریشنز کا ہونا, اس کو اسٹینڈنگ کمیٹیز میں آ کے ڈیلیبریٹ کرنا, اس کی صحیح سمت کو کا تعین کرنا وہ بہت ضروری ہے, جس کا میں پہلے ذکر کیا کہ انفارچونیٹلی ہم لوگ جو ہیں ایک پرسنل ویمز پہ آ کے ایک پالیسی مرتب کر دیتے ہیں, پھر سارے اسی کو سپورٹ کرنے کے چکر میں پڑ جاتے ہیں. تو آئی ایم شیور باقی آپ نے جو کہا کہ ایٹم بم کا ہم کب تک وہ کریں, آئی ڈونٹ تھنک کہ ہمیں اس کو یہ سارا کچھ دنیا کو ہم نہیں کہہ رہے, یہ نارتھ کوریا کہہ رہا ہے, ہم نہیں کہہ رہے آج کل. آئی تھنک وی آر مور دین کیپیبل آف اینی ون. آئی نو ہمارے پاس جتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے باقی بھی کئی لوگوں کے پاس نہیں ہے. وی آر ویری مچ کیپیبل آف ڈیفینڈنگ آر سیلوز ان شاء اللہ. میں نے جو سوال پوچھا تھا جہاز صاحب سے, میں آخر بھی بالکل آخری منٹ ہے ہمارے پاس, رشیا سے ہم کوئی امید رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ تعلقات جو بھی ہوتے ہیں وہ ضرورتوں کے ہوتے ہیں بخاری صاحب, یہ کوئی یارانے نہیں, یہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے. ایبسولوٹلی آپ وقت کے ساتھ آپ کی نیشنل انٹرسٹ جو ہیں وہ آپ کے لیے ضروری ہیں. آپ نے کسی کے ساتھ جا کے لڈی نہیں ڈالنی, آپ نے کسی کے ساتھ جا کے گڈی گڈے کا بیاہ نہیں کرنا, یہ اس طرح کے کام نہیں ہم نے کرنے. ہمارے لیے وقت کے تقاضوں کے مطابق جہاں پہ جو چیز دیکھیں, اب سیناریوز چینج ہو رہے ہیں. ایک وقت تھا ہم رشیا کو وہی وارم واٹر جو تھا اس کو ڈینائی کر رہے تھے اور اس کے خلاف آپ نے اس کو دھکیلا, اس کو شکست دی. آج آپ اس کی منتے کر رہے ہیں کہ بھائی آ جا تو اس میں سی پیک میں شامل ہو جا. تو آپ کے ضروریات تبدیل ہو گئی ہیں, حالات تبدیل ہو گئے ہیں, ہر چیز جو ہے وہ وقت کے تابع ہے بخاری صاحب, ہمیں اس کے مطابق چلنا ہے. ہم جب تک پریکٹیکل نہیں پیگمیٹک نہیں ہوتے اس وقت تک چیزیں نہیں ٹھیک ہوگی. بہت شکریہ جی اجاز, آپ کا بہت شکریہ. میجر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ سب کا بہت شکریہ جن نے مجھے جوائن کیا آج کے اس پروگرام میں. کوشش ہم نے کی جی کہ یہاں بیٹھ کے, میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ سوائے رونے دھونے کا اور کوئی بات نہیں ہے, ہم یہاں بیٹھ کے صرف آپ کی آواز اور اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پالیسی میکر پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ملٹری مین ہو یا اسٹیٹ مین ہو, یہ اب ان کے اوپر ہے کہ وہ کون سی پالیسی مرتب کرتے ہیں پاکستان کے فیوچر کو سامنے رکھتے ہوئے. اور اب ظاہر ہے یہ حکومت چل چلاؤ کے دن ان کے چار پانچ مہینے پیچھے ہیں, لیکن کیا محترم میاں محمد نواز شریف صاحب جس طرح کی ان نے پریس کانفرنس کی اور جو گلے شکوے اور جو چیخیں ان نے وہ ماری ہیں, اسی طرح کی پالیسی لے کے ہم آگے چلیں گے؟ اگر مسلم لیگ نون الیکشن لڑنے جا رہی ہے تو کیا سلوگن ہوگا ان کے پاس؟ پیپل پارٹی اگر الیکشن لڑنے جا رہی ہے تو کون سے نعرے کے ساتھ؟ محترم عمران خان صاحب الیکشن لڑنے جا رہے ہیں تو مولانا سمیع الحق کو ساتھ کھڑا کر کے تو وہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ سو دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے جو بھی قیادت آئندہ ملک کی باغ دور سنبھالے, اللہ کرے کہ وہ باشعور لوگ ہوں اور ان میں اتنا شعور ہو کہ کم از کم ان کو یہ پتا ہو کہ ہمارا دشمن کون ہے اور ہمارا دوست کون ہے, اور اپنے پرانے دوستوں کی ماضی کو بھی یاد رکھیں اور اپنے دشمنوں کی ماضی کو بھی یاد رکھیں. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ کے بعد